बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़ातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। आज जो सवाल जिस पे हम आज बात करने वाले हैं, आपको बताने से पहले मैं बताऊं कि मुझे ये सवाल पढ़ने के बाद 3 उर्दू के मुहावरे याद आए। पहला तो ये था कि दूध की रखवाली बिल्ली, और दूसरा था कि खरबूजों का खेत और उसका रखवाला अब गिदड़, और तीसरा था कि जब खेत को अपनी ही बाढ़ खाने लगे तो वो कैसे बचेगा। इनफैक्ट आपकी ज़िंदगी में कभी कोई ऐसा फ़र्द आ जाए कि जिस पे एतबार आपको हो और आप समझें कि ये हिफाजत करेगा आपके एतबार की, आपके एतमाद की, आपके सरमाए की, आपकी ज़िंदगी की, आपके रिश्तों की। अगर आप अपने किसी पे एतबार नहीं करोगे तो ज़िंदगी कैसे चलेगी। मैं ज़िंदगी में एक आसान सा पैरामीटर बना के चलता हूँ, वो ये कि जब जब कोई आप पे एतबार करे, जब जब कोई आप पे एतमाद करे, तो फिर आपको अपनी ज़िंदगी तक दौ पे लगा देनी चाहिए। कोई आपसे मोहब्बत करे, कोई आपसे तवक्को रखे, कोई आपसे कुछ रिज़ल्ट्स पैदा करने की उम्मीद रखे और आप कमिटेड हो कि ये हो जाए, तो फिर आपको आंखें बंद करके अपनी नफ्स को तज के, अपनी ख्वाहिशों को दबा के उस एतबार को पूरा करना चाहिए, उस रिश्ते को वफा के साथ निभाना चाहिए। यकीन मानिए, अगर आप ये करने में कामयाब हुए तो इस ज़िंदगी में सुख है। जिन जिन लोगों को इस बात का इल्म होता है आपकी वफ़ादारी का, देखिए हमारी ज़िंदगी में तो सबसे ज़्यादा वफ़ादार हमने अपनी माँ को देखा। हमारे वालिद कमाते थे और लाके सब कुछ अपनी अहलिया को थमा देते थे, और उन्होंने न सिर्फ उनसे घर बनाए, चारों बच्चों की शादियाँ की, जेवर बनाए, ख़ुद इतने पैसे किए कि अपनी बहू को और अपनी नवासी को घर बना के दिए। अब देखिए, उसी पैसों में से जो उनके मियाँ लेके आते थे, कभी कोई कमी नहीं होती थी, चूँकि आप उस सरमाए की हिफाजत करने बैठे हुए थे। उसमें से कहीं कुछ सुराख नहीं था जहाँ से ये सरमाया गिरता जाए, चोरी होता जाए, या कोई इसको और वहाँ से चुरा ले, या आप खुद किसी जगह उसको मिस यूज़ कर लो। जिन जिन घरों में औरतें इस हिफाजती काम पे मामूर होती हैं और मियाँ और उन दोनों के बीच में एक अंडरस्टैंडिंग होती है, बाइंडिंग होती है, ये दुनिया के खुशबख्त घरों में से होता है। अलीना ने अपनी वालदा के हवाले से एक सवाल भेजा है, बहुत परेशान कुन है, लेकिन आए दिन इस तरह की बातें सुनने को मिलती हैं, कभी माँ के बारे में, कभी बेटी के बारे में, कभी बेटे के बारे में। जिसके बारे में भी हो, दिल को बहुत तकलीफ़ होती है। उसने लिखा है, सर मेरे वालिद मुल्क से बाहर हैं, वो अपनी तकरीबन सारी कमाई बरसों से घर भेजते हैं। उनकी तबीयत बेहद ख़राब है, शुगर है, ब्लड प्रेशर है, लेकिन मेरी वालदा को उनका कभी कोई ख्याल नहीं होता। वो सिर्फ़ एक बात जानती हैं कि पैसे वहाँ से हर दफ़ा ज़्यादा से ज़्यादा कैसे मंगवाए जाएं। मेरा बड़ा भाई अब यूनिवर्सिटी लेवल पे है, वो और वालदा मिलकर जितना कमाई आती है सब खर्च कर डालते हैं और फिर अब्बा को परेशान करते हैं। उनकी ज़रूरियात, उनकी ख्वाहिशात इस आमदनी से कहीं ज़्यादा होती हैं। इसी वजह से वो 1.5 लाख रुपया महीना लेने के बाद भी अब्बा से शिकायत करते हैं, बिलों में गलत बयानी करते हैं, सैकड़ों की चीज़ हज़ारों में और हज़ारों की चीज़ लाख में बताते हैं, और मेरे बाबा वहाँ ख़ुद फाका करने वाली कैफियत में जाके सारे पैसे घर भिजवा देते हैं। मैं भाइयों से बड़ी हूँ, कुछ महीनों से अब्बा ने ये काम मुझे सौंप दिया है कि जितनी ज़रूरत हो तुम घर में ख़र्च करो, और जो सरमाया है वहाँ से वो मेरे नाम आ रहा है। इन 5-6 माह में मैंने कुछ पैसे बचा भी लिए हैं, घर का ख़र्चा नॉर्मल कर दिया है, मैं फ़जूल खर्ची नहीं होने दे रही, लेकिन मैं ख़ुद बुरी बन गई हूँ। मेरी माँ मुझे बद्दुआएं देती है और कहती है कि तुम्हारी जैसी औलाद किसी को ना मिले, क्योंकि मैं अम्मी के साथ तल्ख़ हुए बिना उन्हें ये कहती हूँ कि ये ज़रूरत नहीं है, और हमारे बाबा ने जो इतनी मेहनत से कमाई करके भेजा है उसको हम ज़ाया ना करें। आखिरी बात जो अलीना ने पूछी है कि सर मैं किसका साथ दूँ, अम्मा का या अब्बा का, चूँकि दोनों ज़िंदगी के दरिया के 2 धारे हैं, 2 किनारे हैं जो कभी आपस में मिल नहीं सकते। ये तवील सवाल पढ़ने के बाद यकीन मानिए दिल पे मेरे भी बहुत बोझ आया था। मैं सोच रहा था कि वो बेटी कितनी बहादुर होगी और बेटी कितनी सादतमंद होगी कि जिसने अपने बाप के दुख को महसूस किया, अपने बाप की
اس عظمت کو محسوس کیا، اس خدمت کو محسوس کیا، وہ جو قربانی دیتا ہے اس کو محسوس کیا بیماری کے دنوں میں، تو آپ کو آرام چاہیے ہوتا ہے، آپ کو محبت چاہیے ہوتی ہے، آپ کو کیئر چاہیے ہوتی ہے. اور آپ ان دنوں میں بھی اگر کسی کولو کے بیل کی طرح مسلسل لگے ہوئے ہو کمانے کے لیے، اور کما کے خود کھانے کی بجائے اپنے گھر بھیجنے کے لیے. جو اس سوال میں ایک اور دکھ والی بات یہ تھی کہ اتنے برسوں میں جتنے پیسے آئے والدہ نے اور بھائیوں نے وہ سارے کھا لیے، اپنا گھر تک ان کے پاس نہیں ہے. ورنہ ذرا سی بھی عقل مند عورت ہو، میں ایسی کتنی خواتین کو جانتا ہوں کہ جنہوں نے اپنے میاں کے بھیجے ہوئے خرچے کو مینج کر کے کمیٹیاں ڈالی، کسی پلاٹ کو لے لیا، اور جب پیسے وہاں سے انہیں آتے تھے اس میں سے 10-15 ہزار قسطیں دینی شروع کر دی. آپ سوچئے کہ آپ جب ایک سمجھداری کے ساتھ کوئی فیصلہ کرتے ہو تو 10-20 سال بہت وقت ہوتا ہے آپ کو ساری قسطیں اتار کے کوئی پلاٹ خرید لینے کا، کوئی گھر خرید لینے کا. یہ آپ کا اپنا سرمایہ بن جاتا ہے، اپنا ایسٹ بن جاتا ہے. خود آپ کے بچے دیکھتے ہیں کہ ہماری ماں خربوزوں کی رکھوالی پہ بیٹھا ہوا گیدڑ نہیں ہے، ہماری ماں دودھ کی حفاظت پہ بیٹھی بلی نہیں ہے جو خود ہی پیتی جائے، ملائی بھی کھا جائے، اور وہاں نہ دودھ بچے نہ ملائی بچے. پیچھے کیا بچنا ہے؟ یعنی یہ جو اندر کی میننس ہے، لالچ ہے، کیا اس کی وجہ ان کی والدہ کی پرانی غربت ہے کہ جو اس کا دل بھرنے نہیں دیتی؟ وہ سوچتی ہے کہ جتنا آتا میں خرچ کر لوں. یا اس کی والدہ بچوں کے باوجود اپنے میاں کے ساتھ سنسیئر نہیں ہے، مخلص نہیں ہے. وہ سوچتی ہے جتنا اس کو نچوڑا جا سکے نچوڑ لیا جائے. اگر وہ اس سے مخلص ہو، اس سے محبت کرتی ہو، تو پھر تو اسے سجیسٹ بھی کرنا چاہیے کہ کب تمہارے اتنے برسوں سے تم کام کر رہے ہو، اب تمہارے آرام کا وقت ہے. اور ہم ہولے ہولے کچھ جمع کیا ہوتا، جمع پونجی سے کے پاکستان واپس آ کے وہ چھوٹا موٹا کوئی بزنس کر لیتا، کوئی بیس بنا لیتا. لیکن یہ چیز بھی مسنگ ہے. تیسری چیز یہ یاد رکھیے گا کہ جب یہ باپ واپس آئے گا تو وہ آنسوؤں سے روئے گا، کیونکہ اس خاتون نے اس کا کچھ بچنے نہیں دیا. لیکن اس سے زیادہ ظلم یہ کیا کہ بچوں کے دل میں اپنے باپ کی محبت بھی پیدا نہیں ہونے دی. یہ اتنا بڑا ظلم ہے کہ آپ کے پاس جو بچے امانت تھے، ایک تو اللہ نے نعمت دی، آپ کو اس کی قدر کرنی چاہیے تھی. اللہ نے آپ کو ایسا میاں دیا جو کما کے دیتا، اس کی قدر کرنی چاہیے تھی. تیسرا یہ کہ آپ کو آنے والے دنوں میں یہ اولاد صدقہ جاریہ بنانی چاہیے تھی. اس کو اپنے میاں سے جوڑتے، اس کو اپنے ساتھ اس طور پہ جوڑا ہے کہ چوری میں دونوں جڑے، ہیرا پھیری میں جڑے. جب غلط بیانی کرتے ہوں گے، آپ نے وہ اللہ کے رسول کی حدیث تو سنی ہوگی کہ جب انسان جھوٹ بولتا ہے تو دل پہ کالا دھبا لگتا ہے، پھر جھوٹ بولتا جاتا ہے تو دل کالا ہو جاتا ہے، اور پھر اللہ کو پرواہ نہیں ہوتی کہ یہ واپس آئے یا نہ آئے، چونکہ پھر وہ سزا کے لیے منتخب ہو جاتا ہے، واجب ہو جاتا ہے کہ اس کو ضرور ان جرائم کی سزا ملے، چونکہ یہ ولنگلی اس کام میں انڈلج ہو رہا ہوتا ہے. خدا نہ خواستہ، 100 دفعہ خدا نہ خواستہ، اگر کسی بیٹے کو، اگر کسی بیٹی کو، اگر کسی بیوی کو یہ موقع ملے کہ ان کا پیارا راج دلارا آنکھوں کا تارا باہر کما رہا ہو اور اپنا خون جگر ان کو بھیج رہا ہو، تو پھر جو اس کی بے قدری نہیں کرنی چاہیے. کچھ کیسز میں نے دیکھا کہ یہ کام ماں باپ بھی کرتے ہیں، یہ کام بہن بھائی بھی کرتے ہیں کہ بھائی وہاں ہے، اس کی پوری جوانی گزر جاتی ہے، اس کی شادی نہیں ہونے دیتے، اس کا گھر نہیں بسنے دیتے کہ یہ جو مفت کی آمدن آ رہی ہے یہ آنے سے رک جائے گی. اور جب بیچارہ 20 سال بعد 25 سال بعد واپس آتا ہے آباد ہونے کے لیے، تو پتہ چلتا ہے وہاں تو ویرانی ہے، کوئی چیز اس کے نام نہیں ہوتی. یہ جو گھر ہے وہ ابا کے نام یا باقی بھائیوں کے نام ہوتا ہے، جو گاڑی ہے وہ کسی کے نام ہوتی ہے. گھر میں ہر نعمت ہوتی ہے پر اس بیچارے کے لیے کمرہ بھی نہیں ہوتا، اس کے لیے زندگی آگے چلانے کے لیے خوشی کے 2 پہیے بھی نہیں ہوتے. اور سب لوگ اس کو دیکھنے کے بعد پھر ناک منہ چڑھاتے ہیں اور یہ سوچتے ہیں کہ یہ جو پروڈکٹیو بیل تھا اب یہ کمانا بند کر دے گا، اور ان کو اس کی شادی میں تو قطعاً انٹرسٹ نہیں ہوتا. آپ سوچئے ایسے بندے پہ اس وقت کیا بیتتی ہے. اسی لیے میں کہتا ہوں کہ زندگی جب آپ پہ گزر رہی ہو تو پیچھے لوگوں کا ضرور حال احوال رکھنا چاہیے. آنکھیں بند کر کے کبھی لوگوں پہ، سارے رشتوں پہ اعتبار نہیں کرنا چاہیے. رب نے آپ کو عقل دی ہے، رب نے آپ کو سمجھ دی ہے. اگر سارا خرچہ ماں باپ کو دے رہے ہیں اور آپ کی بیوی بھی ہے اور وہ بیچاری رول رہی ہے تو اس کو کون سنبھالے گا؟ آپ کو عقل آنی چاہیے.
اگر آپ کے بچے ہیں اور آپ سارا خرچہ ان کو دے رہے ہیں تب بھی عقل آپ کو آنی چاہیے کہ کہیں وہ برباد نہ ہو جائیں، لالچ میں اور مینس میں جا کے وہ اس رشتوں کو بے وقت نہ کر دیں۔ قصور بیوی کا بھی بہت زیادہ ہے، قصور بچوں کا بھی بہت زیادہ ہے، لیکن کچھ قصور تو علینا بیٹی آپ کے ابا کا بھی ہے۔ اتنے برسوں سے نہ وہ ان لوگوں کو پرکھ سکے، نہ ان کو جانچ سکے، نہ آنکھ سکے، نہ اپنی محبت ان کے دل میں ڈال سکے۔ اب جب وہ بیماریوں کے ساتھ واپس آئیں گے تو مجھے ڈر ہے کہ اس وقت وہ صدمہ اتنا ہوگا کہ ان سے سنبھالا نہیں جائے گا۔ شاید اسی لیے اللہ نے آپ جیسی بیٹی دی ہے کہ وہ دریا کے اس کنارے پہ جا کے کھڑی ہو، اپنے باپ کے ساتھ سنسیئر ہو، اپنے باپ کی دعائیں لے اور اپنے باپ کا سہارا اور آسرا بنے۔ اختر عباس کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم۔